بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم ناظرین. میں آج کلیجی بنانے لگی ہوں. یہ آدھا کلو کلیجی ہے, یہ دو ٹماٹر ہیں, یہ مسالہ ہے گرم مسالہ, اور یہ ہلدی پاؤڈر ہے, یہ دو ٹی اسپون مرچیں ہیں, اور ایک ٹی اسپون نمک ہے, اور آدھا ٹی اسپون ہلدی ہے. تو پیاز میں نے ایک کاٹ کے رکھا ہوا ہے, تیل میں ڈال دیا ہے آئل میں. تو اب یہ جیسے ہی سرخ ہو جائے گا تو میں ٹماٹر ایڈ کر دوں گی. پیاز میرا اچھی طرح براؤن ہو چکا ہے دیکھیں, اور یہ میں آپ ٹماٹر بیچ میں ڈالنے لگی ہوں, ساتھ میں یہ میں مرچ بھی ڈال رہی ہوں. مرچ بہت زیادہ چھڑکا میں ڈالوں گی, اور یہ ہلدی بھی میں نے ڈال دی ہے, گرم مسالہ بھی ڈال دیا ہے. یہ نمک ہمارے گھر میں بہت کم کھایا جاتا ہے, یہ بھی میں نے ڈال دیا ہے. تو ایک دم انشاءاللہ بن جائے گی. یہ ٹماٹر پیاز میرے ہو چکے ہیں, اب یہ میں کلیجی اس میں ڈال رہی ہوں, اور ساتھ ہی یہ میں نے چھ مرچیں بھی کٹی ہوئی وہ بھی ڈال رہی ہوں, سبز مرچ. دیکھیں ناظرین, کلیجی میری اچھی طرح تیار ہو چکی ہے, اور بہت اچھی خوشبو بھی آ رہی ہے کراری کراری. تو اب میں ڈش آؤٹ کر کے آپ کو دکھاتی ہوں. تو یہ دیکھیں کلیجی بہت اچھی طرح پک چکی ہے, یہ میں نے ڈش آؤٹ کر دی ہے. تو میرے چینل کو سبسکرائب کریں, ساتھ ہی بیل کے بٹن کو پریس کر دیں. آنے والی ویڈیو انشاءاللہ میری آپ کو فری میں مل جائے گی. اللہ حافظ.